अस्सलाम वालेकुम। आएँ जी अब सवालों के जवाब। अच्छा डॉक्टर साहब, एक क्वेश्चन ये है कि वो साहब का है कि वो कहते हैं स्ट्रेस रिलीज और नींद बेहतर होने से कितने परसेंट शुगर का ताल्लुक है। 50% अगर स्ट्रेस है, नींद नहीं आई तो आपकी शुगर फास्टिंग हाई होगी, इंसुलिन हो जाएगा। ये मैं पिछले लेक्चर में बता चुका हूँ कि नींद का और उसका बहुत गहरा ताल्लुक है इंसुलिन का, तो वो आप गौर से सुन लें। सबसे इम्पॉर्टेंट यही है, स्ट्रेस कम करने का दो आसान तरीके बता दूँ। एक, लंबी वॉक करें, और दूसरा, नींद पूरी लें, 9 बजे सो जाएं, बस ये काफ़ी है। और सोने के लिए कि कार्ब ना लें 3-4 बजे के बाद। अच्छा डॉक्टर साहब, ये आपका जो लेक्चर नंबर 400 है वो उसके साथ वो पूछ रहे हैं कि पेशावरी कावर ले सकते हैं। आप असल में मैं आसान ये है कि पहले 3 महीने आप रिवर्स कर लें, उसके बाद आप ले सकते हैं कावा, ग्रीन टी ले सकते हैं, पहले 3 महीने ना लें। डॉक्टर साहब, ये क्वेश्चन है एक खातून का, वो पूछ रही हैं कि पूरे 9 मंथ जो है ख़वातीन लेती हैं वो कैल्शियम कार्बोनेट खाती हैं कैल्शियम सिट्रेट की जगह, तो प्रेगनेंसी में क्या करें, वो ज़रूरत बड़ी होती है इसकी। बिल्कुल गलत बता रहे हैं आप। लेक्चर नंबर 261, 262 तो ज़रूर सुने। आप डाइट से कैल्शियम लें, इस पर मैंने बहुत से लेक्चर बनाए हैं। आप कम से कम 261, 262 ज़रूर सुन लें। आप विटामिन डी लें, आप कैल्शियम ना लें। ये कैल्शियम बोन को ख़राब करेगा, बच्चे को भी ख़राब करता है, आर्टरी को ब्लॉक करता है। इस पर मेरे लेक्चर हैं। बिल्कुल ये बात गलत है, अभी साबित हो गई है कि जो कैल्शियम सप्लीमेंट हैं ये नुकसानदेह हैं। तो आप प्लीज़ वो लेक्चर सुन लें। आप बिल्कुल लो कार्ब कीटो डाइट कर सकती हैं प्रेगनेंसी में। अच्छा डॉक्टर साहब, एक साहब पूछ रहे हैं कि ब्लड प्रेशर के लिए कोई डाइट प्लान बता दें। असल में वही डाइट प्लान है 251 चल रहे हैं, जो कीटो या लो कार्ब या कार्निवोर डाइट है। ये शुगर, ब्लड प्रेशर, जोड़ों के दर्द, तीनों के लिए एक है, क्योंकि इन तीनों की वजह है कि इंसुलिन। तो जो ही आप लो कार्ब डाइट पे आएंगे तो वो एक ही डाइट है, इसमें कोई फ़र्क नहीं है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये एक क्वेश्चन और आया, वो पूछ रहे हैं कि कार्निवोर डाइट में एप्पल साइडर विनेगर जो है वो सुबह लेमन सॉल्ट वाटर के साथ ले सकते हैं। हाँ, वो बहुत बेहतर है, क्योंकि मैदे की एसिडिटी प्रोटीन और मिनरल हज़म करने के लिए बहुत ज़रूरी है। ये बिल्कुल ठीक है, अगर आपको मसला नहीं हो तो आप ज़रूर ले सकते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये एक क्वेश्चन आया, वो पूछ रहे हैं कि अगर बॉयल राइस लें प्लेन और उसके बाद उसका पानी फेंक दें और उसको फ्रिज में रख दें और 24 घंटे के बाद फिर उसके अंदर सब्जियां, गोश्त वगैरह मिक्स करके खा सकते हैं। अच्छा नहीं, ये रेजिस्टेंस इंसुलिन का थ्योरी आई थी, लेकिन ये फेल हो गई है। ये देखें, ये डॉक्टर साहब ने भी कहा, ये नीचे जो आ रही है रीडिंग, ये आई थी 32, ये जो उन्होंने फ्रीज़ करके खाया था, और ये बाकी 30। इतना फ़र्क नहीं है, ये थ्योरी फेल हो गई है। ये इन्होंने किया था ब्रेड के ऊपर फ्रीज़र में रख के, चावलों पे भी किया है, तो वो रिजेक्ट हो गया है। ज़्यादा फ़र्क नहीं। आसान तरीका यही है कि आप अपना खून चेक कर लें स्टिक से, उसके बाद आप वो खा के फिर कर लें। आसान तरीका है। लेक्चर नंबर 17 सुन लें आप जाके। डॉक्टर साहब, ये पूछ रहे हैं कि इन्होंने दो बातें पूछनी है। पहले ये है कि ये बता रहे हैं कि केटो पे हैं और इसके बॉडी के अंदर ना पानी रिटेन बहुत ज़्यादा कर रहा है, वेट भी उनका काफ़ी ज़्यादा है, और वॉक वो कह रहे हैं 10 किलोमीटर डेली करते हैं, और पेट की जो साइड पे जो चर्बी है वो अंदर नहीं जा रही। तो वो पूछ रहे हैं क्या कुछ दिन नमक कम करके देख सकते हैं, या बाकी इलेक्ट्रोलाइट तो वो ले रहे हैं। आप कम करके देख लें, लेकिन ये असल में पानी का मसला नहीं है, ये फ़ैट है सारा। ये बहुत देर से जाएगा, इसको 6 महीने साल लग जाएंगे। आप लो कार्ब पे डाइट जारी रखें। अगर आप एक दिन भी हफ्ते में बदपरहेज़ी करेंगे इस स्टेज पे तो प्रॉब्लम आ जाएगा, फिर रुक जाएगा, 2-2 हफ्ते वेट लॉस नहीं होता। पिछले मैं हमेशा ये कह रहा होता हूँ कि पहले 3 महीने 6 महीने अपना टारगेट अचीव कर लें, फिर आप लो कार्ब पे आके बदपरहेज़ी कर सकते हैं। तो फ़िलहाल ये आप ठीक है, सली करके देख लें आप, लेकिन मेरा ख्याल ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा आपको। अच्छा डॉक्टर साहब, ये एक क्वेश्चन आया है, ये कह रहे हैं कि फ्लैक्स सीड में 7 ग्राम में 500 मिलीग्राम ओमेगा 3 हैं, तो ये यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, ये असल में बहुत बड़ा फ्रॉड है। ये ओमेगा 3 ALA हैं, ये प्रिकर्सर है, DHA EPA से पहले वाले हैं। ये हमारा जिस्म सिर्फ 1% कन्वर्ट करेगा DHA और EPA में। तो ये इसमें मैंने पूरे लेक्चर बनाए हैं कि ये पुरानी बातें हैं, छोड़ दे। डायरेक्ट जो ओमेगा 3 है वो EPA DHA, और वो सिर्फ फ़िश ऑयल में पाया जाता है, या ग्रास फिनिश्ड बीफ या उसमें चर्बी में बहुत कम पाया जाता है। असल फ़िश में पाया जाता है, लेकिन उनमें भी होता है। अंडे की जर्दी में भी थोड़ा बहुत पाया जाता है। ये कन्वर्ट हो गया, तो लोग कहते हैं
گاجر میں وٹامن اے ہے، وہ کیروٹین ہے. وٹامن اے جو ہے ریٹینول ہے، اصل فارم یہ ہے ایکٹیو فارم. وہ ہمارا جسم 5 کلو گاجروں کو کنورٹ کر کے 50 ملی گرام بنائے گا ریٹینول. تو ریٹینول ڈائریکٹ لیں. یہ اسی طرح ہے. یہ اومیگا 3 جو ہے 500 ملی گرام میں سے 1 ملی گرام آئے گا، اور ڈوز ہے اس کا 2 سے 3 گرام. 2000 ملی گرام یا 3000 ملی گرام اومیگا 3 ڈیلی ڈوز ہے نارمل. یہ آپ لیکچر نمبر 357 سن لیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ ایک صاحب کا کویشچن آیا، وہ آپ کے پرانے کسی کویشچن کا ریفرنس دے رہے ہیں. وہ کہتے ہیں جی کسی صاحب نے اس کویشچن میں بتایا تھا کہ ان کا HbA1c 9 تھا جو اب 4 ہو گیا، تو انہوں نے کون سی میڈیسن لی تھی؟ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا جو HbA1c ہے 2 سال سے 8.5 جو ہے وہ چل رہا ہے، اور ان کی ایج 38 ہے، اور ٹائپ 1 کے ڈائبٹیز کے پیشنٹ ہیں. اور ٹائپ 1 میں تو نہیں ہو، وہ ٹائپ 2 کے تھے. وہ ڈائٹ اور کاربن ڈائٹ ایکسرسائز اور ویٹ ٹریننگ سے کیا ہوگا اس نے. دوسرا ٹائپ 1 میں بہت مشکل ہے. ٹائپ 1 میں آپ 5 ساڑھے 5 تک بھی رکھیں تو لیکچر نمبر 74 اور 76 سن لیں، اور 85 ڈائٹ پلان ہے ٹائپ 1 کے لیے. تو ان کے لیے ذرا مشکل ہوتا ہے، لیکن اگر لو کارب ڈائٹ کریں گے تو انسولین کم ہو جائے گی، اور ہو سکتا ہے لیکن اتنے تک نہیں آئے گا کبھی. بہت مشکل ہے. وہ ڈاکٹر صاحب نے تو مینٹین کیا ہوا ہے برسٹین نے، لیکن آپ ہمارے لیے بہت مشکل ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ ایک صاحب کا کویشچن ہے. وہ کہتے ہیں ان کی وائف جو ہے، ان کا ٹرائی گلیسرائڈ ٹیسٹ جو ہے اس میں اس کی ویلیو 250 آئی ہے، اور وہ آپ کی کیٹو ڈائٹ کے اوپر ہیں. تو ٹرائی گلیسرائڈ کے لیے کوئی ہومیوپیتھک میڈیسن لے سکتے ہیں؟ نہیں، اگر آپ کیٹو ڈائٹ پہ ہیں تو 100% 3 مہینے میں یہ 100 سے نیچے آ جائے گا. ٹرائیگلیسرائڈ لو کاربوہائیڈریٹ ڈائٹ سے ہی ٹھیک ہوگا. کسی دوائی کی ضرورت نہیں ہے. آپ صرف 3 مہینے لو کارب ڈائٹ کر کے دیکھیں اور پھر چیک کرا لیں، پھر پتہ لگ جائے گا آپ کو. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ ایک صاحب کا کمنٹ آیا وہ لوگل آیوڈین کے بارے میں، کہ کسی کو چاہیے تو کوثر میڈیکو جو کراچی میں ہے وہ. ہاں، یہ کراچی والوں کو بہت فائدہ ہو جائے گا. وہ وہاں سے کہتے ہیں آپ 2%، 3%، 5 بنوا سکتے ہیں. تو باقیوں کو تو ڈھونڈے پڑے گا. ابھی بھی لاہور وغیرہ میں بھی جو بڑے بڑے فضل دین ہیں جیسے، تو ان سے آپ جا کے آرڈر پہ بنوا سکتے ہیں. کسی اچھی فارمیسی کو کہیں گے تو وہ بنا دیں گے آپ کو. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ ایک صاحب پوچھ رہے ہیں کہ آرتھرائٹس والے بھی یہ سارے سپلیمنٹس لیں گے، اور آرتھرائٹس میں بیف لینا صحیح ہے، اور گوشت میں چکن اور فش لینا ہوگا اسی طرح جس طرح عام ہاں لیتے ہیں؟ بالکل، کیٹو ڈائٹ مکمل کرنی پڑے گی. لو کارب کاربن ڈائٹ. آپ حیران ہوں گے کہ گوشت ہی کھائیں اور فیٹ، مکھن، گھی، چربی کھائیں تو جوڑوں کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے. یہ حیران کن بات ہے، کوئی مانے گا نہیں. لیکن آپ 3 مہینے صرف لیکچر نمبر 400 ڈائٹ پلان کر کے دیکھیں یا کیٹو کر کے دیکھیں. 6 مہینے بعد آپ کو سارا پتہ لگ جائے گا. بالکل لیں، کچھ نہیں ہوگا اس سے. کاربوہائیڈریٹ نہ لیں ساتھ بس. ڈاکٹر صاحب، یہ ایک صاحب کافی عرصے سے کہہ رہے ہیں کہ میں ویٹ لفٹنگ کر رہا ہوں اور ڈیلی 200 گرام فیٹ لے رہے ہیں اور 25 گرام کاربز لے رہے ہیں. تو وہ کہتے ہیں ویٹ گین کے لیے اور مسل گین کے لیے صحیح رہے گا؟ نہیں، فیٹ اور کارب سے مسل کیسے بنیں گے بھائی؟ لیکچر سن لو. مسل پروٹین سے بنتے ہیں. آپ کو پروٹین لینی پڑے گی. کاربوہائیڈریٹ چھوڑ دیں. 100 150 20 گرام پروٹین لے لیں. فیٹ 150 200 گرام تو چلو ٹھیک ہے اگر آپ اتنا کر رہے ہیں. یہ پروٹین بڑھائیں، پروٹین زیادہ لیں. 2 گرام پر کلو گرام باڈی ویٹ. مسل بڑھانے ہیں تو پروٹین کھائیں، کارب نہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ پوچھ رہے ہیں کہ فیٹ سے وزن بڑھ جاتا ہے، تو فیٹ کو بالکل ختم کر دیا جائے، جسم کو کوئی نقصان تو نہیں ہوگا؟ نہیں، آپ نے لیکچر نہیں سنے. لیکچر میرا ویڈیو نمبر 7 سن لیں یا 10 یا 16. فیٹ سے سارے آپ کے ہارمون بنتے ہیں، سیکس ہارمون بنتے ہیں، انزائم بنتے ہیں. آپ کیسے فیٹ چھوڑیں گے؟ فیٹ کبھی کم نہ کرنا زندگی میں، یاد رکھنا. کاربوہائیڈریٹ 0 کر دیں. پروٹین اور فیٹ یہ کبھی نہیں کم کرنی. فیٹ ہر حال میں کھائیں. فیٹ کم کریں گے تو دیکھنا نہیں آپ نے کیا حال ہو گیا جس کا. فیٹ جو کم کرتے ہیں بہت خطرناک ہے. فیٹ کبھی نہیں چھوڑنا، اور پروٹین سے ڈبل لینا ہے. اگر 30 گرام پروٹین لے رہے ہیں تو 60 گرام فیٹ لیں آپ. اچھا دوسرا یہ پوچھ رہے ہیں کہ فیٹ اگر ویٹ اپنا کم کرنا ہو تو فیٹ کتنا لینا چاہیے؟ فیٹ وہ آپ ویڈیو نمبر 16 سن لیں، آپ کیلکولیٹ کر لیں. فیٹ کم نہ کریں آپ، کیلوری کم نہ کریں آپ. فیٹ لیں، جب کیٹون بنیں گے تو فیٹ برن ہو جائے گا. بس کم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے فیٹ بڑھائیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ تخم لنگا کیسے لیں فائدہ ہو؟ اس کا بہترین طریقہ ہوتا ہے کہ اس کو رات کو آپ بھگو دیں پانی میں.
کم سے کم 8-10-12 گھنٹے، اور صبح پھر اس کو آپ پی لیں یا دہی میں ڈال کے جیسے استعمال کرنا ہے. تو 12-14 گھنٹے بھگو دیں، اس سے فائدہ ہوگا، پورا پھول جائے گا اور اس کی نیوٹریشن ویلیو بھی بڑھ جاتی ہے. ڈاکٹر صاحب یہ کویشچن بیسیکلی کمنٹ ہی آیا تھا کہ مغرب کے اندر یہ K2 جو ہے 409 UG ریکمینڈیڈ ہے، تو پاکستان میں تو یہ اویلیبل نہیں ہے. نہیں، پاکستان میں اصل میں MK7 اویلیبل ہے، 100 مائکرو گرام میں ہے. 200 300 400 والے نہیں اویلیبل فی الحال. مجبوری ہے، ابھی تو شکر ہے کہ ماننے شروع ہو گئے ہیں ڈاکٹر صاحب. پہلے تو مانتا کوئی نہیں تھا، ابھی آ جائیں گے. ایسا صبر کر لیں ذرا. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ ایک پیشنٹ کا آیا ہے سوال، وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی عمر 61 سال ہے اور وزن ان کا 90 kg ہے. بلڈ پریشر ان کا 130/90 رہتا ہے. دل کی 2 دفعہ انجیوگرافی ہوئی ہے. دل کی میڈیسن جو ہے وہ ریگولر لے رہے ہیں. پروسٹیٹ کا مسئلہ ہوا ہے، الٹرا ساؤنڈ میں پروسٹیٹ کا ویٹ 30 گرام آیا ہے. تو وہ پوچھ رہے ہیں کوئی دوائی اور پرہیز تجویز نہیں، کر دیں. 30 گرام تو نارمل ہے. پراسٹیٹ کا علاج اس کے سائز سے نہیں ہوتا. یہ لیکچر نمبر 155 وہ آپ سن لیں. اس کا علاج تکلیف سے ہوتا ہے، اس لیے 30 پہ آپ کو تکلیف نہیں ہے. الٹرا ساؤنڈ کرا کے دیکھیں، پیچھے پیشاب نہیں رہ رہا تو کسی دوائی کی ضرورت نہیں. تو آج کل وہ کیپسول آتا ہے ٹیمسولاسین 0.4 ملی گرام کا، وہ ایک کیپسول لینا ہوتا ہے. لیکن آپ لیکچر نمبر 155 سن لیں. اچھا جی، اللہ حافظ.